अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू लर्निंग सुपीरियर लाइफस्टाइल। आज इसका दूसरा प्रोग्राम है। लर्निंग सुपीरियर लाइफस्टाइल एक हमारा एक इनिशिएटिव है ऑफिस ऑफ एंगेजमेंट एंड कम्युनिकेशन सुपीरियर यूनिवर्सिटी का। इनके अंदर ये हमने जब इसको आगाज किया इस प्रोग्राम का, तो हमें ये लगता था कि रमज़ान में तमाम लोग अपने घरों में बैठ के इबादत करते हैं। बाकी जो भी रिचुअल्स हैं वो सब के सब रिचुअल्स बनाए जाते हैं, किए जाते हैं। लेकिन असल चीज़ जो है, जो असल जिस्ट है वो ये है कि हमें अपने आप को समझना और अपने आप को इस ध्यान में रखना कि हम अपनी ज़िंदगियों में और लोगों की ज़िंदगियों में खैर कैसे बाँट सकते हैं। तो उस हिसाब से हमने अपनी एक सीरीज़ हमने स्टार्ट की, जिसमें हमने रिलीजियस स्कॉलर्स को अपने साथ यहाँ पे मदऊ किया। उनको डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर उनके साथ हमने गुफ्तगू की, और उन गुफ्तगू में जो हमारे स्टूडेंट्स को दरपेश मसाइल थे, हमने वो उनकी खिदमत में पेश किया, और उनके जवाबात हमें मिले, जिससे हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा आई थिंक दे गॉट अ लॉट ऑफ बेनिफिट फ्रॉम फ्रॉम आवर डिस्कशंस। अब होता क्या है कि लोग कहते हैं कि देयर आर ऑलवेज थ्री साइड्स ऑफ अ स्टोरी, मतलब फॉर एग्जांपल दैट योर स्टोरी, माय स्टोरी एंड द रियलिटी। अब वो रियलिटी के साथ हम एक चीज को कहते हैं कि अल्लाह ताला ने ये चीज इस चीज का हुक्म दिया है। अब वो हुक्म के साथ उनका जो इस ज़माने के अंदर उसको किस तरीके से देखा जाएगा, किस तरीके से उसको समझाया जाएगा, वो तमाम चीज़ें हमारे उलमा इकराम हमें बताते हैं, और वो हमें गाइड करते हैं कि जी हम उनको बेहतर तरीके से चला सकें। अ, पिछले साल भी वी हैड अ सीरीज़ ऑफ अबाउट 6 डिस्कशन सेशंस देयर, और अब इस साल भी रमज़ान में वी हैव स्टार्टेड अप विद आवर सेशंस। हमारा कल का सेशन जो था वो राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ यूथ इन इस्लाम था। नईम भट्ट साहब थे, उन्होंने बहुत अच्छी बातें की, और उन्होंने एक बात जो समझाई वो सिर्फ एक जो मुझे मेरे दिल को जो बात लगी वो सिर्फ एक थी कि हमें अपने फ़राइज़ को के ऊपर नज़र रखनी है, और बाकी हकूक़ अल्लाह ताला हमारे खुद ब खुद बाकी तमाम चीज़ें पूरी हो सकती हैं। फ़राइज़ में उन्होंने नमाज़ की बात की, उन्होंने रोज़ा की बात की, उन्होंने ज़कात की बात की, तो वो तमाम की तमाम ने उसी तरह ही आती हैं। हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने फ़राइज़ पे तवज्जो देनी है। और आज का जो टॉपिक है नाज़रीन, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इस वजह से कि मैं चूँकि पिछले 25 सालों से पढ़ा रहा हूँ, और मुझे अ, बहुत से अपने स्टूडेंट्स मेरे मिलते हैं, और वो ये कहते हैं कि सर एंग्जाइटी बहुत है पर्सनालिटी में, डिप्रेशन बहुत है। अब वो जो डिप्रेशन एंड एंग्जाइटी है, इट इज बिकम अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस मिलीनियल्स। ये जितने भी मिलीनियल्स हैं हमारे पास, तो मिलीनियल्स के साथ हमारी वो प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं। क्योंकि हम पिछली सदी के लोग हैं, और हम मेरी ही एज के जितने लोग अब वालदैन बने हुए हैं, वो तमाम के तमाम इस बात को मानते हैं, या कुछ लोग तो समझते हैं कि मेंटल हेल्थ क्या होती है। लेकिन कुछ लोग इसको नहीं समझते, और उनको ये अपने बच्चों को वो डाँटना या मारना शुरू कर देते हैं, वो इस हिसाब से कि उनको ये लगता है कि हमारा हमारा बच्चा जो है वो शायद मज़ाक कर रहा है, हमारा बच्चा जो है वो ये काम करना नहीं चाहता, इसलिए ये वाली बातें बोल रहा है। ये तमाम की तमाम जो फेयर्स हैं, उनके ऊपर बच्चा जो है उसकी पर्सनैलिटी पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। लाइफ़ चेंजेस थ्रू आउट। आप अपनी ज़िंदगी के पहले 10 साल आप ऑब्ज़र्व करते हैं, आप ज़िंदगी के दूसरे 10 साल आप एक्सप्लोर करते हैं, तीसरे 10 साल आप एक्सपीरियंस करते हैं, चौथे 10 साल आप मार्केट करते हैं, और 5वें 10 साल जब आप 40 के होते हैं, तो आपको अंदाज़ा होता है कि दिस इज़ नॉट द गेम, गेम ही कुछ और थी, हमें अपने आप को एक्सप्लोर करना था। सो लर्निंग सुपीरियर लाइफ़स्टाइल का मेन मकसद भी यही है कि आपके अंदर की जो एक्सप्लोरेशन का जो अमल चल रहा है, उसको ज़्यादा फ़ास्ट किया जाए। और रमज़ान में जहाँ पे कुरान हकीम पढ़ा जाता है, यहाँ पे लोग इबादत कर रहे होते हैं, वो तो बिल्कुल एक ऐसा है जो कि यही 30 दिन आए हैं हमारी ज़िंदगी में, और इन्हीं 30 दिनों के साथ ही हमने अपनी ज़िंदगी को गुज़ारना है, और बेहतर से बेहतर चीज़ें करके जानी है। और उन्हीं के हिसाब से हमें ये लगता है कि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर कैसे कर सकते हैं, और बेहतर हमें उन्हीं लोगों से मशवरा लेना चाहिए जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी इसको पढ़ने में और इसको गुज़ारने में बता दी। आज की जिस तरह मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हमारा टॉपिक है डिप्रेशन एंड मेंटल हेल्थ इन द लाइट ऑफ इस्लाम, और आज के जो हमारे स्पीकर हैं जिन्होंने हमें जॉइन किया है, ही इज़ माशाल्लाह अ बिग नेम जी, अ रिलिजियस स्कॉलर। ही इज़ अ मेंबर ऑफ इस्लामी नज़रियाती काउंसिल। ही इज़ अ फाउंडर and head of Minhajul Hussain, and he is the member of Muttahida Ulma Board Punjab. मैं इस वक्त बहुत आई एम वेरी मच थैंकफुल कि रिस्पेक्टफुल
ڈاکٹر علامہ محمد حسین اکبر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے سر. اللہ کا سر کیسا چل رہا ہے سر؟ رمضان کی الحمدللہ شکر خدا. رب کائنات کا احسان ہے. وہ اللہ کا کرم ہے سر. اچھا علامہ صاحب، ہماری یہ آج اس سال کا جو ہمارا لرننگ سپیریئر لائف سٹائل ہے، یہ اس کا دوسرا سیشن ہے، اور دوسرے سیشن میں ہم بات کر رہے ہیں سر ڈپریشن کے اوپر اینڈ مینٹل ہیلتھ پہ. یہ جو ہمارے آج کل کی نوجوان نسل ہے سر، ان کو اگر آپ دیکھیں تو ہر جگہ پہ ان کو یہ لگتا ہے یا ہوتا بھی ہے کہ جی ہماری بہت ڈپریسنگ سچویشن ہے اور ہمیں سمجھ نہیں آتی، ہر چیز میں ہم اینکشس ہو جاتے ہیں. مجھے لگتا ہے سر کہ یہ جو ایکسپیکٹیشن اور ریالٹی کا درمیان میں جو ڈفرنس ہے، یہی ڈپریشن اور انگزائٹی کو لے کر آتا ہے. باقی تو سر آپ اس کو بہتر سمجھا سکیں گے. تو اوور ٹو یو علامہ صاحب، اینڈ وی ہیو گاٹ سر 30 منٹس دیئر آپ کا سر خطاب کا، اور اس کے بعد سر کچھ کوسچن آنسر سیشنز ہیں جو ہمارے ایڈوائزر اور بچوں نے جو پوچھے ہوئے ہیں سر، ان کے پھر ہم سوال جواب کریں گے. اوور ٹو یو سر. بہت بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین وعلی صحابہ المنتجبین. میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے مجھے اظہار خیال کا موقع عطا فرمایا، اور وہ بھی ماہ رمضان میں. روزے کو قرآن کریم نے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کے ساتھ تعبیر کیا ہے کہ روزے کے ساتھ اور نماز کے ساتھ اپنی مشکلات کو حل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کرو. تو گویا کہ روزہ جو ہے، جس کو صبر کا لفظ دیا قرآن کریم نے، صبر بڑی وسعت لیے ہوئے اپنے دامن میں، جس کا آسان ترین ترجمہ برداشت ہم کر سکتے. عدم برداشت جو ہے یہ ہمیں ذہنی اذیت پہنچاتی ہے. جس طرح آپ نے بھی ارشاد فرمایا کہ توقعات، خواہ وہ بے جا توقع ہو یا باجا توقع ہو، کسی دوسروں سے اپنی امیدیں وابستہ کرنا، یہ بھی انسان کو ذہنی ڈپریشن کا شکار کر دیتی ہے. کہ انسان توقع لگا کے بیٹھا ہوتا ہے کہ مسئلہ ہی نہیں، فلاں صاحب سے یہ کہوں گا اور وہ ہو جائے گا. تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ انکار کر دے تو انسان جو ہے وہ مایوسی سے دوچار ہوتا ہے، اور مایوسی جو ہے وہ ذہنی پریشانی کا باعث بنتی ہے. تو اس لیے جو اسباب ہیں ذہنی ڈپریشن کے، وہ بے جا توقعات کا دوسروں سے وابستہ کر لینا. اس کا حل یہ ہے کہ دنیا داروں سے توقع وابستہ کرنے کی بجائے اللہ سے توقع جو ہے ہر وقت رکھنی چاہیے. اپنی تمام تر امیدوں کا ملجا و ماوا اللہ تعالیٰ کی ذات ہونا چاہیے. آپ ابھی فرما رہے تھے ماں باپ سمجھتے نہیں ہیں یا اولاد نہیں سمجھتی. دونوں پہلو ممکن ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ بچے ماں باپ سے کسی ایسی چیز کی ڈیمانڈ کر رہے ہوں جس کو پورا کرنے کی ماں باپ کے پاس سکت موجود نہ ہو، اور وہ تو بضد ہے اس چیز کے لیے کہ نہیں جناب ہمیں تو ہر صورت میں یہ چاہیے، اور اسی توقع کے ساتھ کہ ہم نے تو لینی یہ چیز، اور وہ پوری نہیں کر سکتے والدین، وسائل نہیں ہیں، حالات نہیں ہیں، یا اس کے نفع نقصان سے بچہ واقف نہیں ہے، اور ماں باپ کو پتہ ہے کہ یہ چیز کو لے کے دی تو اس کو نقصان ہوگا. تو ایسی صورت میں وہ پھر جذباتی ہوتا ہے، غصے میں آتا ہے، چیختا ہے، چگھاڑتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے ذہنی طور پر انسان کو ڈپریشن کا شکار کر دیتی ہیں. تو لہٰذا ایسی صورت میں شروع سے ہی اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، اور تعلیمی اداروں میں خاص طور پر طلباء کی تربیت پر اس بات کی توجہ جو ہے مبذول کرانا ضروری ہے کہ بے جا توقعات چھوڑ دو. دوسری چیز جو جذبہ شکر ادا کرتی ہے اور انسان کو پرسکون بناتی ہے، وہ بھی اسی بے جا توقع اور خواہش کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. حضرت رسول اکرم خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عظیم جلیل القدر صحابی حضرت ابو ذر غفاری کو یہ وصیت کی تھی: انظر ما تحتک ولا تنظر ما فوقک. اپنے اوپر والوں کو مت دیکھو، اپنے نیچے والوں کو دیکھو. اوپر والوں کو دیکھو گے تو جذبہ
नाफरमानी पैदा होगा, नाशुक्री पैदा होगा, बेजा उम्मीदें वाबस्ता होंगी, मायूसी से दो चार होगे। अगर अपने माता नीचे वालों को देखोगे तो जज्बा शुक्र पैदा होगा। इसकी वजाहत मैं यूं कर सकता हूँ, बहुत सी मिसालें मौजूद हैं कि एक शख्स ने किसी को बहुत बड़ी महंगी गाड़ी पे जाते हुए देखा, तो उसने ख्वाहिश की यार ये गाड़ी तो मेरे पास होनी चाहिए। अब उसके पास वसाइल नहीं है, उसके माँ बाप के पास वसाइल नहीं है, वो रोता है, पीटता है, चीखता है, चिघाड़ता है, फिर नाजायज ज़राए को अख्तियार करने की कोशिश करता है, चोरी की तरफ बढ़ जाता है, लूटमार की तरफ बढ़ जाता है, रिश्वत की तरफ बढ़ जाता है, ताकि वो वसाइल मुहैया करे और वो भी वो गाड़ी ले ले। तो ये ख्वाहिश जो इंसान को बुराइयों की आमाजगाह बना देता है, ना सिर्फ ये कि बुराइयों की तरफ मायल होता है। पराडो मिल गई, बड़ी गाड़ी मिल गई, कहा नहीं यार फलां के पास तो इससे भी महंगी गाड़ी, वो मुझे मिलनी चाहिए। तो ये उम्मीदें ऊपर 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 होती जाती हैं, और इंसान जो है जब उनको पूरा होता नहीं देख सकता तो ये मायूसी से दो चार होता है, और उसके अंदर गैज़ व गज़ब पैदा होता है, गुस्सा पैदा होता है। गुस्सा जो है इंसानी दिलो दिमाग को नुकसान पहुंचाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत में जो दूसरा पहलू फरमाया कि उन्जुर मा तहतक, कि अपने नीचे वाले को देखो। भाई तुम अगर गाड़ी पे जा रहे हो और एक आदमी जो है वो मोटरसाइकिल पे जा रहा है, खुदा को शुक्र अदा करो मेरे अल्लाह तूने मुझे गाड़ी दी, वो तो मोटरसाइकिल पे है। मोटरसाइकिल वाला ये सोचे कि मेरे अल्लाह वो साइकिल पे जा रहा है, बाइसिकल पे जा रहा है, और मैं मोटरसाइकिल पे जा रहा हूँ, तेरा एहसान है मेरे अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया तेरी जात का। जी, साइकिल वाला ये सोचे यार मैं तो फिर भी साइकिल पे जा रहा हूँ, वो बेचारा पैदल चल रहा है। पैदल वाला शुक्र अदा करे यार मैं तो फिर भी अपनी टांगों से चल रहा हूँ, वो बेचारा तो अपाहज है। तो जैसे जैसे नीचे देखते जाओगे आपके अंदर एक जज्बा शुक्र पैदा होगा, और जब जज्बा शुक्र पैदा होगा तो ज़हनी इत्मीनान हासिल होगा। ज़हनी इत्मीनान जो है, जिससे कुरान करीम में अल्लाह ताला ने वाज़ेह कह दिया, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, सिर्फ दिलों को तस्कीन मिलती है तो अल्लाह की याद से। अब याद से मुराद सिर्फ ये नहीं है कि बैठा यहाँ सोचता रहूं, याद का मतलब ये है, खुदा ने फरमाया ला इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, एक तो मेरी नेमतों के बारे में गौर व फिक्र करके मेरी अजमत और मेरी कुदरत को पहचानो, इस पूरी कायनात में, पूरे आफाक में गौर व फिक्र कीजिए, ये सारी चीजें मेरी अजमत और किबरियाई पर दलालत करती हैं। दूसरी गौर व फिक्र करने का फायदा ये होगा कि जो ज़ात बेनियाज ज़ात है, और जो खुद कहता है कि आओ मुझसे मांगो, और फिर वो अपने दरबार में आने वालों को और मांगने वालों को गारंटी और जमानत दे रहा है, अस्तजिब लकुम, जो मुझसे मांगोगे मैं उसे कबूल करूंगा। तो इतना कादिर, इतना अता करने वाला जो है, जब हमें पुकार रहा है, जो कोई भी हमारे साथ कोई तावन करेगा ना कोई दूसरा, तो वो अपनी ज़ात के लिए करेगा, उसके अपने मफादात होंगे। लेकिन अल्लाह वो ज़ात है जो इंसान पर नेमतों पे नेमतें नाजिल फरमाता है, एहसान पे एहसान करता है, लेकिन इसलिए ताकि मेरा बंदा जो पुरसकून हो जाए और उसे मेरी याद हो। याद का मतलब ये है कि हम अल्लाह के अहकाम पर अमल करें, उसके नवाही से बचने की कोशिश करें। और सबसे बड़ी बात जो है, सजदा यकीनन इंसान को इत्मीनान और सुकून की मेराज तक पहुंचाता है। पेशानी तो वो जमीन पे टेक रहा होता है, और सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दिही जमीन पे अपने सर को रख के कह रहा होता है, लेकिन उसकी बाज गश्त अर्श उला से हो रही होती है। वो सरगोशी जो है वो तहत सरात तक बसने वाली मखलूकात को उसकी पेशानी के नूर से मुनव्वर कर रही होती है। और फिर दूसरों पे खर्च करने का जज्बा जब पैदा करेंगे तो आपको सुकून मिलेगा। तो लिहाजा इत्मीनान कल्ब का मतलब, या जिक्र खुदा का, या शुक्र का तर्जुमा मौला अली अलैहिस्सलाम ने ये इरशाद फरमाया है कि सिर्फ एक 1000 दाने की तस्बीह हाथ में पकड़ के बैठ जाना और शुक्र अल्लाह कहते रहना, ये शुक्र नहीं है। ये तो सिर्फ जबान की नोक से हक के शुक्र है। शुक्र ये है कि अल्लाह ने जो आपको नेमतें अता फरमाई हैं, उन नेमतों को मखलूक खुदा की खिदमत पे खर्च करना, ये असल में शुक्राने नेमत है। अब ये खर्च करने की जब बात आती है तो फौरन ज़हन में आता है शायद इससे पैसा टका मुराद है, हम तो पहले ही फकीर हैं, पहले ही गरीब हैं, तो कहाँ से खर्च करें। जिस तरह मुत्तकीन की इलामात सूरह बकरा की पहली आयत में अल्लाह ताला ने बयान फरमाई हैं कि युमिनूना बिल गैब, मुत्तकी गैब पर ईमान रखता है, युकीमून अस्सलात,
نماز قائم کرتا ہے، دوسرے لفظوں میں آسان ترجمہ کر دو، نماز جو ہے اللہ سے ہم کلام ہونے کا نام ہے، اللہ سے باتیں کرنے کا نام ہے، یعنی یقیمون الصلاۃ، اپنے خالق و مالک سے رابطے میں رہتا ہے، اس سے باتیں کرتا ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، متقی وہ ہے جسے ہم نے جو کچھ عطا کی ہے اسے راہ خدا میں وہ خرچ کرتا ہے۔ اب جو کچھ میں بڑی وسعت پائی جاتی ہے، ہمارے ذہن تنگ ہیں، ہم فوری طور پر تنگی کا شکار ہو کر صرف اور صرف 4 پیسوں کی طرف آ جاتے ہیں۔ جہاں پر وسعت ہے، نہیں، اللہ نے آپ کو علم دیا ہے، علم کی خیرات بانٹو، اللہ نے آپ کو مال دنیا دیا ہے، مال دنیا بانٹو، اللہ نے آپ کو عزت دیا ہے معاشرے سوسائٹی میں، اس عزت سے مخلوق خدا کو باعزت بناؤ۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جوانی دی ہے، صحت مندی توانائی دی ہے، اس سے کمزوروں کے کام آؤ۔ اور ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو چارٹر ہمیں دیا تھا کہ زندگی کیسے گزارنی ہے، اس میں سب سے پہلے یہ کہا تھا کہ بڑوں کی عزت کرو اور چھوٹوں پر رحم کرو، اور پھر یہ کہا تھا کہ روزہ جو یہ آپ کو صبر کی تلقین نہیں بلکہ عملی ایک پیغام عطا کرتا ہے۔ تو لہٰذا ماہ رمضان میں ویسے بھی ہمیں صبر کا پیغام ملتا ہے اور سبق ملتا ہے، اور مولا علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جو غیظ و غضب کو پی جاتا ہے گویا کہ وہ روزے دار ہے، اس کو روزے دار کا ثواب ملتا ہے۔ تو لہٰذا سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں بے جا توقعات وابستہ نہیں کرنی چاہیے، تمام تر توقعات کا ملجا و ماوا اللہ تعالیٰ کی ذات ہونی چاہیے۔ ہاں، ہم وسیلہ بنا سکتے ہیں، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں پہنچایا ہے، فرمایا ہے کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے آپ وسیلہ تلاش کریں، اور وہ وسیلہ جو ہے وہ انبیاء ہیں، وہ اولیاء ہیں، ذوات مقدسہ ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، ائمہ معصومین ہیں، ان کو وسیلہ بنا کے جب ہم دعا کرتے ہیں، جو کہ جن کو خدا نے خود شفیع المذنبین قرار دیا ہے، تو یہ چیزیں انسان کو خدا کے قریب بھی کرتی ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بھی کرتی ہیں۔ اور جب مخلوق خدا کی خدمت کی طرف آتے ہیں تو حضرت امام رضا علیہ السلام کا فرمان ہے لیست العبادۃ کثرۃ الصلاۃ والصیام بل افضل العبادۃ تفکر فی امور المسلمین، کہ صرف زیادہ نمازیں پڑھ لینا، روزے رکھ لینا ہی عبادت نہیں ہے۔ عبادت ہے، یقیناً فرائض و واجبات میں ہے، لیکن صرف یہی نہیں ہے، بلکہ فرمایا اس سے افضل عبادت یہ ہے کہ مخلوق خدا کو مصیبت سے، تکلیفوں سے نجات دلانے کے لیے، ان کی خیر خواہی کے لیے بیٹھ کے سوچنا، پلاننگ کرنا، غور و فکر کرنا، یہ اس سے بھی بڑی افضل عبادت ہے۔ حج جو ہے انسان پر زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہوتا ہے، شرط مستطیع ہو۔ میدان عرفہ میں زوال آفتاب سے غروب آفتاب تک دن گزارتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضمانت دیتے ہیں تمہارے اس طرح سارے گناہ معاف ہو گئے، وہ آج کے کم مادر سے باہر آئے ہو۔ اس حج کے اعمال میں اللہ کو جو سب سے زیادہ عمل پسند ہے وہ صفا مروہ کی صحیح ہے۔ وہاں کام کیا ہے؟ ایک عورت کے نقش قدم پہ دوڑنا ہے، چلنا ہے۔ اللہ کو پسند ہے، کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ وہاں پر بڑے بڑے متکبرین اور سرکشوں کی گردنیں ٹوٹتی ہیں، ہم اور ایک عورت کے نقش قدم پہ دوڑ رہے ہیں، وہ غرور تکبر مٹتا ہے۔ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے کہ انسان جو ہے وہ عاجز ہو، اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنی عاجزی کا مظاہرہ کرے۔ لیکن اس عظیم عمل کو جو اللہ سب سے زیادہ پسند فرماتا ہے، اس کے مقابلے میں ارشاد فرمایا جب تمہارے دروازے پہ کوئی سائل چل کے آ جائے اور وہ آپ سے سوال کرے اور آپ اس کی حاجت روائی کے لیے فی الفور اٹھ کھڑے ہوں، تو تمہارا یہ چند قدم چل کے جانا صفا مروہ کی سعی سے بھی افضل ہے۔ حاجت مند دیوانہ ہوتا ہے، وہ ٹکرے مارتا ہے، وہ کہتا ہے کسی کا سر پھوڑ دوں۔ اگر وہ آپ کے پاس حاجت لے کے آتا ہے، پیار سے اس کو بٹھاؤ، پانی پلاؤ، اس کے آرام اور پیار اور محبت سے بات سنو، اسے حوصلہ آ جاتا ہے، اسے صبر مل جاتا ہے کہ کوئی تو ہے جو میری بات سن رہا ہے۔ سننے کے بعد اس کے ہوش و حواس واپس آ جاتے ہیں، وہ بات سمجھنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ جسے غصہ ہوتا ہے، غضب ہوتا ہے، وہ بات سمجھتا نہیں ہے، وہ دیوانہ ہو جاتا ہے۔ تو جب وہ بات سمجھنے کے قابل ہو جاتا ہے اور آپ اس کو کہتے ہیں کہ میرے بھائی تیرا یہ کام ناممکن ہے، تو وہ خوش ہو کے جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس نے مجھے بات تو سنی، میری بات کا جواب تو دیا۔ یہاں لوگ جو ہے وہ کام کرنے پر قادر ہوتے ہیں لیکن دھتکار دیتے ہیں لوگوں کو۔ جی، تو قرآن نے تو واضح کہا کہ اما السائل فلا تنہر، جو مانگنے کے لیے آپ کے دروازے پہ آ گیا اس کو دھتکارو مت، پیار و محبت سے اس سے معافی مانگ لو، کر لو۔ تو لہٰذا ہمیں اپنے اوپر بھرپور کوشش کرنا چاہیے کہ دل و دماغ میں وہ خواہشات نفسانیہ جو ہے
ان کو مت داخل ہونے دیں جو پوری نہ ہو سکے. پوری ہو بھی سکتی ہوں تو مخلوق خدا سے، ما سوى اللہ، اللہ کی ذات کے سوا ساری دنیا سے اپنے توقعات کو کٹ کر کے صرف اللہ سے جوڑ لو تو یقیناً وہاں سے ملے گا بھی صحیح، اور وہاں آپ کو سکون بھی ملے گا. تو لہٰذا اس وقت جو زمانہ، ماحول، حالات، واقعات، سوسائٹی جو افراط و تفرید کا شکار ہے اور ذہنی طور پر وہ ایک قسم مفلوج ہو چکی ہے، تو یہ غیظ و غضب جو ہے سب سے پہلے اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. جی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم سخت رویہ رکھتے، غیظ و غضب کا نشانہ ہوتے تو لن فضوا، حالانکہ تیرے دائیں بائیں کوئی بھی نہ ہوتا، سارے لوگ بھاگ جاتے. لیکن اگر پیار، محبت، شفقت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سیرت تھی کہ ہمیشہ چہرے پہ تبسم رہتا تھا. اور مومن کی یہ نشانی بتائی گئی ہے کہ اس کا دل تو خون کے آنسو رو رہا ہوتا ہے، لیکن اس کا چہرہ جو مسکرا رہا ہوتا ہے، اپنے غم کو، دکھ کو اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے، کسی کے سامنے نہیں پیش کرتا. اور یہ تاکید کی گئی کہ اپنی کمزوریاں، خامیاں، مجبوریاں ہر ایرے غیرے کے سامنے مت بیان کرو، ورنہ وہ تجھے معاشرے میں ذلیل کر کے رکھ دے گا. لو بھی ختم ہو گیا، لو بھی اس سے پہلے اب کچھ بھی نہیں ہے، لو جی یہ نہیں. اگر آپ نے اپنی خامیاں، کوتاہیاں بتانی ہے تو کسی امین شخص کو بتاؤ، جو تمہارے راز کو راز رکھ کے اس طرح سمجھے کہ گویا اس نے سنا ہی نہیں ہے. اور اگر وہ تمہاری مشکل حل کرنے پر قادر نہیں ہے تو فی الفور حکم ہے کہ اس کے لیے دعا کرو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں حاجت مندوں کے لیے، اپنے دربار میں آنے والوں کے لیے سب سے پہلے دعا کیا کرتے تھے. دعا جو ہے یہ صلاح انبیاء کہا گیا کہ انبیاء کا ہتھیار ہے، اس سے سکون ملتا ہے. تو لہٰذا ہمیں اللہ کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے، بے جا توقعات سے بچنا چاہیے، غیظ و غضب پہ حتی المقدور کنٹرول کرنا چاہیے. کہا گیا کہ یہ ایک ایسا گھونٹ ہے جس کو انسان اگر پی جائے تو ایسی لذت محسوس کرے گا، ہے کڑوا، لیکن جب وہ اس پہ صبر کرتا ہے تو بہت میٹھا محسوس ہوتا ہے. اپنے اندر یہ چیز ذہن میں رکھیے. بہت سارے ہم نے دیکھیں جناب جن کے پاس 4 پیسے زیادہ ہیں یا ماں باپ ان کے کسی منصب عہدے پہ ہیں، تو وہ تو اپنے آپ کو انسان نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں کہ ہم تو پتہ نہیں کیا ہیں کیا نہیں ہے. انسان کو انسان نہیں سمجھتے، ہر ایک کی توہین کرتے ہیں. تو یہاں بھی مولا علیہ السلام کا فرمان ہے کہ عجب المرء دلالت و قلت عقل ہے، کہ انسان کو اپنے جیسا کسی کو نہ سمجھنا، میں لگائے رکھنا. فرمایا یہ اس کی جہالت کی سب سے پہلی دلیل ہے، یہ اس کی حماقت کی دلیل ہے. نہیں، اگر خدا نے تجھے بزرگی عطا کی ہے، مقام و رتبہ عطا کیا ہے، اتنا جھک جاؤ، اتنا اپنے اندر صبر برداشت پیدا کرو، اتنا لوگوں کی مشکلات کو حل کرنے کی کوشش کرو. اور یقین جانیے آپ ایسے لوگوں سے، بیسیوں سے، اپنی یونیورسٹی کے اساتذہ طلبہ سے یہ سوال کر سکتے ہیں جو مخلوق خدا کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں، انہیں خدمت کر کے کتنا سکون ملتا ہے. اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد آپ کا فرمان ہے کہ جس کسی نے کسی ایک دکھی انسان کو مصیبت سے نکالا، اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کی 70 بڑی بڑی مصیبتیں اور مشکلات جو ہے وہ دور فرمائے گا، اور آخرت میں اس کے لیے جنت. تو لہٰذا ہمیں خلق خدا کی مشکلات کو دور کرنے کی طرف بڑھنا چاہیے. اور یہ جو کہا گیا، بہت سے ایسے حاجت مند آپ کو آپ کی سوسائٹی میں ملیں گے. مجھے کئی مرتبہ یونیورسٹی میں جانے کا اتفاق ہوتا ہے، بہت سے غریب طلبہ ہوتے ہیں، بہت ذہین ہوتے ہیں، بہت محنتی ہوتے ہیں، لیکن مولا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان کی غربت، تنگ دستی، فقر جو ہے اس کی عقل، اس کی رائے کو بالکل نہ ہونے کے برابر قرار دے دیے. لوگ دھتکار دو، چالا تو بھی کوئی ہے جو تو بات کر رہا ہے، جبکہ وہ بہت بڑا ذہین عقیل ہوتا ہے، عقل مند ہوتا ہے. میں نے دیکھا 1-2 دفعہ، مجھے بڑا اتفاق و دکھ بھی ہوا کہ ایک وائس چانسلر کے سامنے چند بچیاں آئی ہیں فیس معاف کرانے کے لیے. اب اتفاق سے انہوں نے جو کپڑے پہنے ہوئے تھے یا ہاتھ میں ایک موبائل فون تھا، تو فوراً وی سی صاحب جو ہیں ان کے لباس پہ اٹیک کر رہے، تم نے اتنا قیمتی لباس پہنا ہے اور تم نے یہ کیا، تم نے وہ کیا، اور انکار کر دیا. باہر نکلی تو وہ رو رہی ہیں زاروں قطار.
اب سوال یہ ہے کہ یہ سوال ہو سکتا ہے سفید پوشی بچانے کے لیے، وہی جھوٹی انا کو تسکین دینے کے لیے کہ فلاں کے پاس یہ چیز ہے تو میرے پاس بھی ہونا چاہیے، کپڑے دھو کے استری کر کے ایک سوٹ لے کے وہ پہن کے آ گئی ہے تو ہم نے اس کو دھتکار دیا ہے، نتیجہ کیا؟ وہ مایوسی سے دو چار ہوئی، جی وہ رونے لگ گئی، بجائے اس کے کہ ہم اس کی اصل حقیقت کو دیکھیں، اس کے پس منظر، اس کے گھریلو حالات پہ نگاہ ڈالیں کہ پیچھے یہ کیا صورت حال ہے اس کی۔ بہت سے مجبور انسان جو قرآن کریم فرماتا ہے حاجت مند ہیں، لیکن ان کی زبان حرکت نہیں کرے گی، ان کے چہروں سے پہچانو، بن مانگے عطا کرو تاکہ اسے دست سوال آگے نہ کر۔ دنیا میں ایسے آج بھی ایسے غیرت مند موجود ہیں، بھوکے مر جائیں گے، سوال نہیں کریں گے۔ تو لہٰذا ہمیں ایک تو یہ جو ہم ڈپریشن کا شکار ہے اس کی وجہ عدم برداشت ہے، دوسری بے جا توقعات ہیں جو ہم لوگوں سے وابستہ کر لیتے ہیں، تیسری چیز یہ ہے کہ ہم ایک اکڑ اپنے اندر رکھتے ہیں، بڑا بننے کی کوشش، احساس برتری اپنے ذہن میں پیدا کر لیتے ہیں۔ میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ احساس برتری بھی بیماری ہے اور احساس کمتری بھی بیماری ہے۔ ایسے احساس اب برتری کے شکار لوگ ہیں جن کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن وہ کہتے میں کر کے نتیجہ یہ ہے کہ وہ علم جیسی نعمت سے محروم ہو جاتے ہیں، وہ توجہ نہیں کرتے، وہ اپنی نمائش پہ لگے رہتے کہ لوگوں کی توجہ صرف میری طرف رہے، تیری توجہ کر کے کیا کریں گے؟ آئے پڑھنے کے لیے ہیں، سیکھنے کے لیے ہیں، تجھے دیکھ کے کیا کریں گے؟ اور کچھ ایسے احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں کہ میرا لباس کیسا ہے، میں غریب خاندان سے ہوں، میری قوم و قبیلہ اس قسم کا ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں اس کو احساس کمتری میں شکار کر دیتی ہے، اس کی صلاحیتیں زنگالود ہو جاتی ہیں، یا وہ مارنے مرنے پر تل جاتا ہے، یا پھر بالکل ڈپریشن کا شکار ہو کر کسی کا کام کا بھی نہیں رہتا۔ لہٰذا اسے بھی حوصلہ دلانا چاہیے، تو بھی اولاد آدم میں سے ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، ہم نے تو آدم کے اولاد کو عزت و تکریم عطا کی ہے، تو بھی اسی کا بیٹا، یہ امیر بھی اسی کا بیٹا ہے، جس کو امارت دی گئی یہ بھی اس کی آزمائش ہے، تجھے فخر دے گا کہ یہ بھی تیری آزمائش ہے، اصل اول کی زندگی ہے۔ اور یاد رکھیے انبیاء علیہ السلام کی سیرت کو پڑھ کے دیکھیے، قرآن کریم میں آپ کو اکثر انبیاء کے واقعات ایسے ملیں گے کہ یا تو بچپن میں یتیم پیدا ہو رہے ہیں، یا یہ ہے کہ مشقت، تکلیفیں، بھیڑیں بکریاں چرا رہے ہیں، جنگلوں میں جا رہے ہیں، صحراؤں میں جا رہے ہیں، ایک مصیبت کے بعد دوسری مصیبت، گویا کہ یہ ٹریننگ دی جا رہی ہے، یہ سبق دیا جا رہا ہے، یہ برداشت کا ایک مرحلہ ہے جس سے ان کو گزارا جا رہا ہے۔ انبیاء کی تکلیف زندگی مشقت کی زندگی ہے جی، لیکن اس کے نتیجے میں پھر برداشت ہے، پھر حوصلہ ہے، پھر لوگ جو اس کو کبھی صورت آزمائش کی ہوتی ہے کہ انسان ایک ہمارے عالم بزرگوار کا واقعہ نجف اشرف کا بیان کیا جاتا ہے کہ بہت بڑے عالم تھے ہمارے یہاں، کیونکہ بڑے عالم کی تقلید کی جاتی ہے، یعنی کیونکہ میں تو اس مسئلے میں یا اس شعبے میں ایکسپرٹ نہیں ہوں، تو لہٰذا میں اس کی رائے لوں جا کے۔ تو ایک نوجوان جو ٹھیک رات 12-1 بجے جب عروج نیند کا ٹائم ہوتا ہے، آ کے دروازہ کھٹکھٹایا، صاحب تشریف لائے، باہر دیکھا ایک نوجوان کھڑا ہے، کیوں آئے ہو؟ ایک سوال ہے وہ پوچھنا ہے۔ ہاں بیٹے بتاؤ۔ کہا وہ تو میں بھول گیا ہوں۔ اچھا کوئی بات نہیں، جاؤ پھر سوچ کے آ جانا۔ دوسری رات پھر آدھی رات کو عین اسی وقت آ گیا جب عروج پہ نیند کا ٹائم تھا اور سارا کچھ، پھر دستک دی، اس کو اٹھایا جاگا، وہ آیا بیچارہ، ہاں بیٹے بتاؤ کیا ہے؟ وہ ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا تھا۔ مسئلہ کیا ہے جی؟ وہ تو میں تو بھول گیا ہوں۔ 3-4 راتیں وہ یہی پریکٹس کرتا رہا، آخر میں وہ کہتا ہے وہ جی سوال یہ ہے کہ پاخانے کا ذائقہ کیسا ہے؟ اب وہ بردبار تھا، عالم تھا، فقیہ تھا، مجتہد تھا۔ اس کا بیٹے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کیونکہ وہ نجس ہے اور اسلام اس کو کھانے کی اجازت نہیں دیتا، لہٰذا کھایا تو ہے نہیں کسی نے، یا میں نے یا کسی نے بھی، کہ وہ بتائے کہ اس کا ذائقہ کیسا ہے۔ لیکن جو زہری عوامل میں نے دیکھے ہیں اس کے مطابق ایسے لگتا ہے کہ جب انسان کا پاخانہ تازہ تازہ ہوتا ہے وہ میٹھا ہوتا ہے، اس لیے اس پہ مکھیاں آ کے بن بناتی ہیں اور اس کے اوپر بیٹھتی ہیں، گویا کہ اس میں مٹھاس ہوتی ہے۔ بعد میں اس میں کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں، اس کا مطلب یہ وہ ترش ہے، اس لیے کیڑے جو ترشی کو پسند کرتے ہیں۔ بعد میں بالکل ہی کچھ نہیں ہوتا، گویا کہ وہ کڑوا ہو جاتا ہے، اس لیے کوئی چیز بھی اس کو کھانے کو تیار نہیں ہوتی۔ یہ سوال کا جواب لینے کے بعد پاؤں میں گر کے کہتا ہے میں نے جتنی راتوں میں آپ کو تنگ کیا ہے مقصد صرف یہ تھا، اور پھر یہ سوال کر کے مقصد یہ تھا کہ تیرے اندر برداشت کتنی ہے۔ میں تقلید کرنا چاہتا تھا، میں سیکھنا چاہتا کہ میں کس کو اپنا استاد بناؤں، دیکھوں تو صحیح کہ اس میں برداشت ہے یا نہیں ہے۔ ہمارے یہاں افسوس یہ ہے کہ ہیں استاد
لیکن طالب علم کے ایک سوال پہ وہ آگ بگولا ہو جاتے ہیں. نہیں، ضرور سوال سنو. مولا علیہ السلام فرماتے ہیں جو سوال کرنا جانتا ہے گویا کہ آدھا علم اس نے سیکھ لیا. لہٰذا اساتذہ کی ذمہ داری یہ ہے کہ طلبہ کی تربیت پہ توجہ دے. اور بڑے افسوس سے مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ میرے مخاطب طالب علم بھی ہیں، عوام الناس بھی ہیں، ماں باپ بھی ہیں، ہر ایک کی ذمہ داریاں اپنی جگہ پر ہیں. ایک زمانہ تھا طالب علم اپنے استاد کے عمل، قول و فعل کو دیکھ کر اپنی زندگی کے راستے متعین کیا کرتے تھے. آج کہا جاتا ہے نہیں ہمیں چھوڑو، ہم کیا ہیں کیا نہیں ہے، وہ کتاب کو دیکھو. اب خالی کتاب پڑھانا علم نہیں ہے، یہ استادی نہیں ہے. اصل تو اخلاقیات کو سدھارنا، بچے کے نفسیات کو پہچان کر اس کی تربیت کرنا، اس کے اوٹ پٹانگ سوالوں کو سن کے برداشت کر کے اس کی رہنمائی کرنا، یہ اصل میں استادی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے ڈگریوں کی یہ پرزے چند لے لیے تو بہت بڑے ہو گئے. نہیں، عمل و کردار کیا ہے. آج بھی سوسائٹی میں ایسے لوگ آپ کو ملیں گے جو دستخط کرنا نہیں جانتے، لیکن اتنے سیانے ہیں، اتنے دور اندیش ہیں کہ بڑے بڑے دانشور ان کے سامنے بات کھا جاتے ہیں. تو لہٰذا استاد کا کردار ماں باپ سے بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ بچہ زیادہ وقت استاد کے پاس رہتا ہے، اس کو دیکھتا ہے، ساتھیوں کو دیکھتا ہے، معاشرے کو دیکھتا ہے. پھر دوستوں کے تعین کی طرف پڑھنا چاہیے کہ وہ کیسا ہونا چاہیے. دوست بناتے وقت بھی بڑی احتیاط سے کام لیجیے. یہ نہ ہو کہ وہ دوست جو ہے وہ خود بد کردار ہو. تو فرمایا کہ کسی کو پہچاننا چاہے تو اس کی سوسائٹی، اس کے جو ساتھی، اس کو دیکھ پہچان لو. اگر وہ اچھے تو وہ بھی اچھا ہوگا، وہ برے تو وہ بھی برا ہوگا. تو لہٰذا برداشت کے حوالے سے سب سے پہلی چیز روزہ ہمیں برداشت کا سبق دیتا ہے. غیظ و غضب کو پی جانا، غصے کو پی جانا، یہ بہت بڑی عبادت ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ ایک شخص نے غصے کے بارے میں پوچھا. تو مجھے پورا واقعہ ذہن میں نہیں ہے، صرف یہی جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں. فرمایا تمہیں راستے پہ چل پڑو، ایک تمہارے سامنے پہاڑ آئے گا، اس کو کھا جانا. کہنے لگا پہاڑ؟ کہتے میں چل پڑا، دیکھو بہت بڑا پہاڑ مجھے نظر آ رہا ہے. کہا میں چلتا رہا. جیسے جیسے پہاڑ کے قریب ہوتا گیا وہ چھوٹا ہوتا گیا، آخر میں ایک لقمے کے برابر رہ گیا. کہا میں نے اس کو اٹھا کے کھا لیا تو واقعی مجھے بہت لذت محسوس ہوئی. میں نے پوچھا نبی خدا یہ کیا؟ کہا یہ غصہ تھا. تو دیکھنے میں بہت بڑا پہاڑ ہوتا ہے، لیکن انسان اگر صبر سے کام لے اور غصہ پی جائے تو اس کو اتنا ہی مٹھاس ملے گی. تو لہٰذا ہمیں غصے سے بچنا چاہیے. آج کل بہت سے مقدس نما لوگ بات گزار جو سمجھتے ہیں ہم سے بڑا کوئی نہیں ہے، لیکن زبان اتنی تلخ ہے ان کی کہ لوگ ان سے معافیاں مانگتے پھرتے ہیں کہ یہ سامنا نہ کرنا پڑے. یہ بڑا پن نہیں ہوتا کہ لوگ مجھ سے ڈرتے ہیں. حضرت علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کے ڈر سے لوگ اس کی عزت کرتے ہیں اس سے برا کوئی ہے ہی نہیں. عزت تو یہ ہے کہ تمہارے کہے بغیر لوگ تمہاری عزت کریں. لہٰذا کیوں اسلام نے کہا کہ سب سے پہلے سلام اسلام یا سلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس کو افشا کرو، اس کو پھیلاؤ. مسکرا کے بولو. مسکرانا مومن کی شان ہے. بے شک اس کے دل کے اندر خنجر چل رہی ہو، تکلیفیں مشقتیں ہوں، حتی المقدور چہرے پہ اس کی خوشی ہونا چاہیے. اگر غصہ آ جاتا ہے تو پھر فرمایا کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ. تو یہ تربیتیں بھی بتائیں. تو لہٰذا ڈپریشن تب پیدا ہوتی ہے، بے جا توقعات، غلط سوسائٹی جس میں لوگ رہتے ہیں ان جیسا بننے کے لیے جب کہ وسائل موجود نہیں ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو متکبر شو کرنا. رسول اکرم ارشاد فرماتے وما انا من المتکلفین، قرآن کریم میں آیت مجیدہ ہے کہ میں اپنے آپ کو تکلف کا شکار لوگوں میں سے شمار نہیں کرتا. میں مسکینوں، غریبوں، فقیروں کے ساتھ زمین پہ بیٹھ جاتا ہوں اور میں دنیا کے شہنشاہوں کو مخاطب کرتا ہوں. تو اگر استاد طالب علموں کے درمیان ایک حد فاصل ضرور رکھے، بالکل یعنی فاصلہ جو ہے وہ حضرت امام جعفر صادق صاحب فرماتے ہیں کم از کم 1 میٹر کا فاصلہ ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ استاد شاگرد بالکل اس طرح جڑے ہوئے کھڑے ہوں. اس سے غلط سوچ بھی ذہنوں میں آ سکتی ہے اور اس کو غلط مفہوم و ترجمہ بھی دیا جا سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ شاگرد کو سوال کرنے کی اجازت دو. نہیں جواب آپ کو آتا تو کوئی بات نہیں، آپ کل علم کے مالک تو نہیں ہے. کہہ دیں کہ جناب میں کل سوچ کے آپ کو اس کا جواب دے دوں گا. یہ تو انبیاء کی شان ہے. انبیاء کو بھی اجازت نہیں ہوتی تھی جب تک وہی نازل نہیں ہوتی تھی. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. صحابہ کرام نے سوال کیا کہ ہم آپ کو ان تمام زحمات
अमाल नबूवत की उजरत देना चाहते हैं तो फरमाया मैं अल्लाह से पूछता हूँ, यानी इन मामले में अल्लाह से। सिर्फ एक चीज है, देखिए ना, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर दुनिया में कोई भी नहीं है आलिम, लेकिन अल्लाह को भी, अल्लाह ने अपने नबी को भी हुक्म दिया को रब ज़िदनी इल्मा, मेरे इल्म में इजाफा फरमा। और इल्म किसे कहते हैं? जिस पर अमल किया जाए। आज हमारी यूनिवर्सिटियां, आज हमारे, मुझे शर्म आती है, नजराती कौंसिल में एक बच्ची की तरफ से खत आया, सच्ची बात है, मैं समझता हूँ उसको पढ़ के सुन के हमारे सर शर्म से झुक गए, जिसका उन्वान ही यही था कि यूनिवर्सिटियां या चकले। ये किरदार की अक्कासी थी कि सोसाइटी का किरदार क्या है, ये दरसगाहें हैं हमारी। और फिर आगे जो डिटेल उसने लिखी, अल्लाह मान खुदा माफ करे, वो चीजें के यानी गोया कि इस मुकद्दस तरीन जो पेशा अंबिया था, तालीम और तरबियत, इससे नफरत होने लगी कि ये हमारे उस्ताद हैं, ये हमारी यूनिवर्सिटियां हैं, ये हमारे दीनी मदारिस हैं, ये हमारे मसाजिद तरबियत गाहों का ये हाल है। तो जब इस किस्म का माहौल सामने आता है और ये रविश सामने आती है तो इंसान का सर शर्म से झुक जाता है। ये आदाब व अखलाक हमने सिखाने हैं, इसमें इज्जत है बच्चियों के लिए, बच्चों के लिए, जिसको हम समझते हैं जैसे यूरोप की नक्काली करके हम समझते हैं ये उनके जैसे लिबास, उन जैसी यूनिफॉर्म पहना के और महंगे टाइटल लेकर, ये तालीम और तरबियत नहीं है। तरबियत तो कुछ और चीज है, तालीम किसी और चीज का नाम है। तो लिहाजा हमें तालीम के मैदान में भी बेशक अच्छी से अच्छी तालीम लेनी चाहिए, इस पर कोई पाबंदी नहीं है। जदीद से जदीद तर वसाइल को इस्तेमाल करना चाहिए। इस्लाम जदीद वसाइल के इस्तेमाल का मुखालिफ नहीं है, उसके मफासद का मुखालिफ है। और इस वक्त जो फसाद के मराकज जो है वो मोबाइल टेलीफोन की सूरत में 24 घंटे हर बच्चे को हर लम्हा हर वक्त मुयस्सर है। अल्लाह मान वाला फीस, दुश्मन किस तरह हमारे बच्चों के किरदार पर हमला आवर है, हमें उस पर तवज्जो देने की जरूरत है। हमें फिर वो बार बार लफ्ज दोहरा रहा हूं कि जो अपनी उम्मीदें मखलूक खुदा से तोड़ के अल्लाह से जोड़ लेता है वो सुकून हासिल करता है। और जब लोगों से वो मांगता है उधर से नहीं मिलता, गज़ब में आता है, गुस्सा आता है, लड़ाई भिड़ाई होती है, कत्ल गारत शुरू हो जाती है, मामला कहाँ से कहाँ चला जाता है। तो लिहाजा माह रमजान, जिसका दूसरा नाम सब्र है, बर्दाश्त है, वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खातून जो है वो किसी को गालियां दे रही थी, अपने असाबी से फरमाया जाए इसको खाने के लिए दो। कहा कि या रसूलल्लाह मैं तो रोजे के साथ हूँ। कहा गीबत करके सगे मुर्दा भाई का गोश्त खा रही हो जो कुरान ने ताबीर में दी है और कहती रोजे के साथ हो। नहीं, रोजा सिर्फ भूखा प्यासा रहने का नाम नहीं है। जिस तरह के मौला अली सल्लम फरमाते हैं बहुत से रोजेदार ऐसा मिलेंगे जो सिवाय भूख और प्यास के और कुछ भी नहीं उनके पास। रोजा तो यह है कि सर से लेकर पांव तक वजूद इंसान का एक हिस्सा जो है वो अम्र इलाही के ताबे हो और फिर इस अल्लाह की राह में आने वाली तकलीफों और मुशक्कतों को बर्दाश्त करते हुए उसी तरह लज्जत महसूस करना जिस तरह गुनाह की लज्जत महसूस किया करते थे। तो ये कमाल तौबा का नाम भी है, ये कमाल इस्तगफार का नाम भी है और ये हकीकत में इंसान को खुदा तक पहुंचाने की एक इलामत है। और रोजे का मकसद भी यही है, लअल्लकुम तत्तकून, कि अल्लाह ने जो कुछ तुम्हें दिया है उसको राह खुदा में खर्च करो, अपने आप को भी जहन्नम से बचाओ। ये जो तर्जमा आमतौर पर करते हैं कि आप अल्लाह से डरो, डरना नहीं है, अल्लाह को डरने डराने वाली जात नहीं है। अल्लाह तो प्यार करने वाली। ये पहला अशरा माह रमजान का गुजरा, इसको अशरा रहमत करार दिया था, उसको अशरा मगफरत क्यों नहीं करार दिया? अभी अशरा मगफरत है, इसलिए कि गुनहगार डरता है कि मैं कैसे जाऊं अपने मालिक के सामने नाफरमानी करके। अल्लाह ने फरमाया नहीं, रहमत के दरवाजे खुले, जो तुमने किया कोई बात नहीं, आंखें बंद कर लो, आ जाओ, गोया कि तुमने कुछ किया ही नहीं है। और फिर या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह रहा है अल्लाह ताला। अगर इसका तर्जमा मैं ये कहूँ कि ईमान वालों तो वो भी ठीक, लेकिन अगर ये करूँ को मेरे प्यारे आ जाओ मेरे दरवाजे पे, मेरी तौबा का दरवाजा खुला है, मेरी रहमत का दरवाजा खुला है, मेरी मग़फ़िरत का दरवाजा खुला है। डर और खौफ दिल से निकाल दो कि तुमने मेरी नाफरमानियां की हैं। जब बंदा उस दस्तरखान पे आ जाता है और अल्लाह का मेहमान बन जाता है, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक महीना आ रहा है वही तुम फी इला ज़ियाफ़तिल्लाह, जिसमें तुम्हें अल्लाह की मेहमान नवाजी का शर्फ हासिल हो रहा है। तो जब वहां दस्तरखान पे आ जाता है फिर इंसान खुद शर्म महसूस करता है कि वो रब कितना करीम है। तो लिहाजा हमारे नौजवानों को चाहिए, जिस तरह मौला अली अलैहिस्सलाम एक तलकीन फरमाते हैं कि नेकी करने के बहाने तलाश किया करो, नेकी करने के बहाने ढूंढो,
नौजवानों को चाहिए यार ये नेक काम कर, शरारतें करते हो, लोगों को अजियत पहुंचाते हो, उसकी बजाय और दुखी इंसान की मदद कर लें, परेशान हाल की परेशानी दूर कर दें। तो लिहाजा इसमें आपको लज्जत महसूस होगी। बहुत शुक्रिया और सर। फिर बस औकात ये भी सोचा जाता है कि मैंने बहुत बड़ी नमाजें पढ़ ली, रोजे रख लिए, तो फरमाया नहीं, सिर्फ नमाजें रोजे देख के ना देख लेना, फैसला कर लेना कि ये बड़ा नेक मुत्तकी है, साथ मामला करके देखो, एग्रीमेंट मुहदा करके देखो। अगर ये महदों की पासदारी करता है तो फिर नमाजें में इसकी ठीक है, रोजा भी ठीक है सर। जी। अगर मुहदा गलत है कोई नमाजों का फायदा नहीं। देखिए ना, कर्ज एक ऐसी चीज है, कितने लोगों ने बैंकों से कर्ज लिए हमारे माजी में, वो हुक्मरान हो या गैर हुक्मरान हो, अप्रोच थी, बाद में दिवालिया शो कर खा पी के हजम करके। क्या खुदा को पता नहीं है कि तुम्हारे पास क्या है क्या नहीं है? पता है। कर्ज की अदायगी तो इतनी वाजिबतर है, इतनी वाजिबतर है, खा वो एक पैनी के बराबर क्यों ना हो, कि किसी को आपने टाइम दिया कि इस टाइम पे आना, मैं तुम्हारा कर्ज चुका दूंगा, और ऐन उस वक्त वो नमाज पे पढ़ने के लिए मुसल्ला इबादत पे खड़ा तकबीरतुल इहराम कहने को है कि वो साइल पहुंच जाता है, शरीयत कहती या तो उससे पहले मोहलत मांगो कि भी इजाजत दो नमाज पढ़ लूं जी, या ये है कि पहले कर्ज अदा करो बाद में नमाज पढ़ना, मगर ना तुम्हारी नमाज जो है वो बातिल हो जाएगी। माह रमजान रोजे की हालत, मस्जिदुल हराम, खाना काबा का तवाफ, इमाम हसन अलैहिस्सलाम तवाफ में मशगूल हैं कि इतने में एक शख्स आके आपका दामन पकड़ के कहता है कि मौला मैंने किसी का कर्ज देना है और मैं कर्ज नहीं चुका पा रहा, आप मेरी जमानत दीजिए, मैं कर्ज उतार दूंगा। इमाम अलैहिस्सलाम तवाफ छोड़ा, आपने इत्काफ छोड़ा, मस्जिद हराम से बाहर गए और जाकर उसकी जमानत देकर वापस आए। किसी असाबी ने सवाल किया कि ए फरजंदे रसूल, आप तो हालत इत्काफ में थे, इत्काफ में तो मस्जिद से बाहर नहीं जाना चाहिए, फिर आपने तवाफ छोड़ दिया, आपने ये क्या किया? फरमाया कि इत्काफ बैठना एक या दो उम्रे का सवाब है, तो उस हाजतमंद की हाजत रवाई करना हज का सवाब है। ये चीजें वक्त देना चाहिए बच्चों को। बिल्कुल सर, वसल्लम का फरमान। सर टाइम थोड़ा सा हमारे पास जी, एक ही मिनट, ये आखिरी बात बस करना चाहता हूँ, अपने बच्चों को वक्त देना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो घर में मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमाए हैं, और कुछ लोग इस बात पे बड़ा उतरा रहे हैं, कह रहे हैं जनाब अल्लाह के हमें तो टाइम ही नहीं मिलता घर वालों के लिए जनाब, हम तो सारा दिन मसरूफ रहते हैं, ये कहते हैं। तो आपने फरमाया ये कोई कमाल की बात तो नहीं की आपने। फरमाया तुम्हारा अपने बच्चों के एक साथ का तर्जमा घड़ी कर लें, घंटा कर लें, अपने बच्चों के पास बैठना जो है ये मेरी मस्जिद नबवी में एतकाफ बैठने से अफजल है। वाह सर। तो लिहाजा सवाल, बच्चों के साथ बैठोगे, शागिर्दों के साथ बैठो, उनकी बातें सुनो, उनका जवाब दो, लेकिन एक हद कायम रखकर। बिल्कुल सही, बेतकल्फी हो लेकिन एक हद तक, जहां समझाने का मरला आए वहां तरबियत के मराहल कुरान करीम ने बताए हैं। तो लिहाजा खुलासतन मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, बेजा तवक्कुआत को छोड़ दो, अपने मातात को देखो, अल्लाह ने जो नेमतें आपको दी उसको मखलूक खुदा में खर्च करो, इससे तुम्हें ज़हनी सुकून मिलेगा, डिप्रेशन खत्म होगी और तुम इस दुनिया में आगे बढ़ोगे। दुनिया जब तुम्हें सलाम करेगी तुम्हें एहसास पैदा होगा कि वाकई मुझे इससे इज्जत मिली है, और ये शुक्र अदा करो कि तुझ जैसे बंदों को अल्लाह तेरे दरवाजे पे साइल बना के भेजता है ताकि तुम उसको इल्म दो, उसको माल दो, उसकी हाजात को सुनो, उसकी परेशानियों को दूर करो। उसकी जगह तुम होते तो तुम्हारे दिल पे क्या गुजरती। तो लिहाजा मसाइल फला तनहर, जो कुरान ने कहा कि मांगने वाले को डांट डपट मत करो बल्कि उसकी बात सुनो। तालिब इल्म साइल होता है, इंसान साइल है, और अगर अपने सवालात अल्लाह की जात के सामने रखें, मोमनों के सामने रखें, तो ऐसों को तलाश करें जो अमीन हो, जो तुम्हारे उन ऐबों पर पर्दा डाल दें। ये ना हो कि तुम्हारे अय्यूब को दुनिया में अफशा कर दें और तुम्हें जिल्ल रुसवा कर रख दें। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब, अल्लाह ताला हमें सब्र की तौफीक अता फरमाए, अमल की तौफीक अता फरमाए। थैंक यू वेरी मच सर। अल्लामा साहब, हमारे ना यहाँ पे आपका बहुत अच्छी बात की सर, और पेरेंटिंग की बात के ऊपर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होती है सर कि माँ बाप बच्चों को सब कुछ दे देते हैं सवाए अपने टाइम के, और जब वो माँ बाप बूढ़े होते हैं तो वो बच्चे भी यही कह रहे होते हैं कि आप हमसे सब कुछ ले लें सवाए टाइम के। तो वो इसी तरह ही चीजें चल रही होती हैं। तो आपने सर बहुत अच्छे तरीके से इनको समझाया। हमारी सर जो सुपीरियर यूनिवर्सिटी में जो एंगेजमेंट ऑफिस के तहत सर 57 स्टूडेंट बॉडीज हैं सर, और रजिस्टर्ड मेंबर्स 5000 हैं, और ओवरऑल स्टूडेंट स्ट्रेंथ जो है सर वो 20000 है। अब उनको सर जब ये बताया गया कि आपका इस तरह सेशन है, तो उन्होंने कुछ सवालात किए हैं सर, तो अपने एडवाइजर्स के थ्रू। तो सर हमारे पहले एडवाइजर जो हैं सर वो तैमूर
مظفر گوندل صاحب ہیں سر, ہی از دا کلب ایڈوائزر فار فیکلٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی. یہ سر آپ سے کچھ سوالات کریں گے جو بچوں نے بتائے ہوئے ہیں, تو سر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. جی تیمور بھائی, یور کوسچنز پلیز. میں ایک طالب علم کی حیثیت سے انشاءاللہ جواب آ سکا تو حاضر کر دوں گا. بہت بہت مہربانی سر. سر بالکل سر. تھینک یو سو مچ سر فار ہیونگ می آن بورڈ. میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ سپیریئر یونیورسٹی نے یہ جو ایک سلسلہ شروع کیا سپیریئر لرننگ سپیریئر لائف اسٹائل والا, اس کو آج دوسرا سال ہے اور دوسری دفعہ ہی میں اپنے اسٹوڈنٹس کے سوالات لے کر یہاں پر حاضر ہوا ہوں. بیسیکلی اس کا جو امپیکٹ تھا وہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے اوپر بہت اچھا تھا اور اس کو بڑا زیادہ اڈاپٹ کیا گیا اس چیز کو. تو علامہ صاحب سے میرے 2 سوالات ہوں گے. تو سب سے پہلے جو میرے اسٹوڈنٹ کا پہلا سوال ہے وہ یہ ہے کہ مادیت پرستی اور طبقاتی تفریق نے اور جو ہمارے پیسے کی دوڑ ہے آج کل, اس نے نوجوان نسل جو ہے اس کو ذہنی انتشار کا شکار کر دیا ہوا ہے. تو ایسے میں جو ہمارا نوجوان طبقہ ہے جو اس مادیت پرستی, طبقاتی تفریق اور پیسے کی دوڑ کی وجہ سے ذہنی انتشار میں ہے, اس کی ترجیحات کیا ہونی چاہیے؟ سب سے پہلی بات تو وہی ہے کہ جو خداوند متعال نے اسے دیا اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ نے ہمیں جو فارمولہ دیا ہے لئن شکرتم لازیدنکم, اگر میرا شکر بجا لاؤ گے میرے نعمتوں پر, یقیناً میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا. وہی بات جو پہلے میں نے وصیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں عرض کی تھی کہ دوسروں سے توقعات کاٹ کے اللہ سے اپنی توقعات وابستہ کرو اور اپنے مافاق کو دیکھنے کے بجائے اپنے ماتحت کو دیکھو کہ وہ کیسے گزارا کر رہا ہے, یقیناً جذبہ شکر پیدا ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت نفس نفسی کا عالم ہے, معاشی تقسیم جو ہے وہ عدم مساوات کا شکار ہے. ہم صرف اور صرف مالی واجبات ہی ادا کرنا شروع کر دیں تو ہم اپنے معاشرے میں سکون لا سکتے ہیں. اب یہ بھی ہے کہ اگر میرے اوپر زکوٰۃ فرض ہوئی ہے اور صرف 1 روپیہ زکوٰۃ کا میرے حساب میں آیا ہے تو مجھے شرم محسوس نہیں کرنا چاہیے. جو خدا نے مجھے دیا اتنا ہی, مجھے خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ مجھ پہ تھوڑا بوجھ ڈالا گیا ہے. جتنا دیا وہ دے تو لا تستحی من اعطاء القلیل فإن الحرمان اقل منہ. مولا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بالکل تھوڑا دیتے ہوئے شرم محسوس نہ کرو, جتنا ہے وہ دے دو. اگر یہ بھی نہیں دو گے تو نہ دینا تو اس سے بھی کم ہے. تو لہٰذا ایک تو یہ ہے کہ ہمیں سوسائٹی کے افراد کو دیکھنا چاہیے, دینے کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے. لینے کا جذبہ جہاں آئے گا وہاں پر آپ مایوسی سے دوچار ہوں گے. دوسری بات جو میں نے عرض کی ہے کہ اس وقت ہر بندہ تعلیم اس لیے لے رہا ہے کہ مجھے نوکری مل جائے گی. آپ ٹیکنیکل سے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ٹیکنیکل جاب پہ اور تعلیم پہ زیادہ توجہ دینا چاہیے اور یہ کام کرتے ہوئے توہین محسوس نہیں کرنا چاہیے. یہ پیشے ہم نے ذاتوں کے ساتھ جوڑ کر ہم نے خود اپنی سوسائٹی کو ہندوانہ رسم و رواج کا سے دوچار کر کے اس میں احساس کمتری پیدا کر دی ہے, جبکہ جتنے پیشے ہیں وہ فرض کفایہ ہیں, ہر ایک پر واجب ہے کہ وہ کرے, لیکن بعض کو ہم نے غریب قرار دے دیا, گھٹیا پیشہ قرار دے دیا, جبکہ اس کے بغیر تمہارا گزارا نہیں ہے. تو لہٰذا ایک تو یہ کہ ٹیکنیکل تعلیم پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے, اپنی نسل نو کو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے رکھنا چاہیے, سیرت ائمہ معصومین کو دیکھنا چاہیے. مولا علی علیہ السلام بیعقبت حکمران بھی ہے, بیعقبت گوڈی بھی کر رہے ہیں جناب, کھیتی باڑی بھی کر رہے ہیں, وہاں وہ جہاد بھی کر رہے ہیں, مسکینوں کے گھر بیگاؤں گھر کھانا بھی پہنچا رہے ہیں حکمران. تو یہ ساری چیزیں اپنے اندر کیسی ہیں؟ یہ گویا خدمت خلق ہے. یہ 21 رمضان آ رہی ہے, اس کی صبح کا واقعہ کہ جب امام حسن علیہ السلام اپنے بابا کو دفن کر کے آ رہے تھے تو یہ شخص جو ہے خراب مزاروں کا رو رہا تھا کہ میرے محسن تم کہاں ہو. چلے گئے, دیکھا ایک نابینا اپاہج, کون ہو بھی, کیوں رو رہے ہو؟ کہا کہ ایک محسن شخص تھا, ہر روز وقت پہ آتا تھا, لقمے بنا کے مجھے کھانا کھلاتا تھا, میرے تو ہاتھ نہیں تھے. آج تیسرا دن وہ نہیں آیا. کہا اس کو کہ نام کا, مجھے نام کا تو پتہ نہیں, نام پوچھا نہ بتایا. کوئی علامت کہا, جب وہ یہاں آتے تھے تو یہاں کا ذرہ ذرہ السلام علیکم یا امیر المومن کہہ کے سلام کرتا تھا. اس وقت فرماتے ہمارے بابا تھے مولا علی علیہ السلام, دنیا والوں نے قتل کر دیے, ہم ان کو دفن کر کے آ رہے. یہ سننا تھا اور چیخ مار کے کہتا ہے کہ ایسے محسن بھی قتل کیے جاتے اور وہی روح پرواز کر گئی. تو دینے کا جذبہ پیدا کرو. لینے کا جہاں پیدا ہوتا ہے وہاں لالچ پیدا ہوتی ہے, وہاں مایوسی پیدا ہوتی ہے, وہاں انسان پریشانی سے دوچار ہوتا ہے. تو لہٰذا میں اپنے عزیز طلبہ سے یہ کہوں گا کہ ماں باپ نے اگر آپ کو دیا ہے یا نہیں دیا, کوشش کیجیے ان کے دست و بازو بننے کی کوشش کیجیے. یہ مت دیکھیے کہ فلاں کے پاس فلاں چیزیں تو میرے ماں باپ مجھے لے کر دے, پتہ نہیں آپ کی فیسیں کس طرح پوری کر رہے ہوں گے, کس طرح وہ سارا دن مزدوری کر کے آپ کی ضرورت کو پورا کر رہے ہیں تاکہ میرے بچے مجھ سے زیادہ دنیا میں آگے کامیاب زندگی بسر کر سکے. تو لہٰذا
جو خدا نے دیا اس پہ راضی رہنا چاہیے اور خدا سے دعا مانگنا چاہیے, کوشش کرنا چاہیے. توکل کے یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جاؤ آ جائے گا, نہیں. اللہ یسأل الانسان الا ما سعی, کوشش کیجئے, ٹیکنیکل تعلیم میں آگے بڑھیے. نہیں نوکری ملتی نہ ملے, اپنی چھوٹا سا کھانچا سا بنا لے, اس پہ بیٹھ جائیں, خدا آپ کو برکت دے گا. بالکل جی. تیمور بھائی دوسرا سوال آپ کا. جی سر, میرے اسٹوڈنٹ کا جو دوسرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ ناکامی, مایوسی اور ذہنی دباؤ کی وجہ سے جو نوجوان نسل ہے ان کے اندر, اور نشہ و اشیاء کا استعمال بڑھتا جاتا ہے ان چیزوں کی وجہ سے نا, تو ایسے میں جو ہمارا اسٹوڈنٹ ہے اس کو صراط مستقیم پر ثابت قدم رہنے کا درس کیسے دیا جا سکتا ہے؟ ارے بھائی میں پہلے ہی عرض کر چکا ہوں, 100 بیماریوں کے ایک علاج رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا. یہ سارا کچھ کیوں پیدا ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ ہماری توقعات دنیا والوں سے وابستہ ہے, ہم خدا سے دور ہو چکے. میں اکثر شاگردوں کو, دوستوں, بھائیوں کو کہا کرتا ہوں, لوگوں کے سامنے گڑ گنانے کی بجائے, ان کے سامنے ذلیل ہونے کی بجائے 10 منٹ خدا کے دربار میں جھک جاؤ, وہاں جا کر روک دعا مانگ لو, وہ بہت جلدی سن لیتا ہے. جیسا اعلیٰ کے بعد انی, خدا کہتا ہے میرے رسول جب میرا بندہ میرے بارے تجھ سے پوچھے کہ انی قریب ہے, تمہارے تو بالکل قریب ہوں, شارک سے بھی قریب ہوں. اجیب دعوت الداع اذا دعان, جب بھی تو پکارتا ہے میں تیری پکار کا جواب دیتا ہوں. تو لہٰذا ہمیں مخلوق خدا سے اپنی توقعات کو کٹ کر کے اللہ سے جوڑنی چاہیے, آپ کو سکون ملے گا. مصلی پہ بیٹھ جائیں, جتنا سکون ذکر خدا میں ہے اتنا کہیں اور نہیں ہے. در اہل بیت ان کی تعلیمات پہ عمل کیجئے, کفایت شیاری سے کام لیجئے. خاص طور پر ایسے بچوں کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان میں بطور ہدیہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کفایت شیاری وہ خزانہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا. جب آپ فضول خرچیوں پہ آ جائیں گے تو ظاہر ہے کہ یہاں پر بڑے بڑے خزانے ختم ہو جاتے ہیں. ہاں, علم ایک ایسا خزانہ ہے کہ جس کو جتنا خرچ کرو گے یہ اتنا بڑھتا جائے گا, وہ کبھی ختم نہیں ہوتا. مال دنیا جتنے بڑے خزانے, جب اس کو بے دریغ خرچ کرنا شروع کر دو گے تو وہ ظاہر ہے کہ ختم ہونا ہی اس نے. تو لہٰذا کفایت شیاری تھوڑے پہ گزارا کرنا سیکھو, اور یقیناً اس میں خیر و برکت ہوگی. پلاننگ کیجیے, اسی بتقوی اللہ و نظم امرکم, سسٹم کے ساتھ بجٹ بناؤ اپنے پورے مہینے کا, کتنے پیسے میرے پاس ہیں, اس کو یہاں خرچ کرنا ہے, اس کو یہاں خرچ کرنا ہے. ایمرجنسی کے لیے بھی اتنا اپنے پاس رکھ لیں. اگر آپ زندگی کو منظم کر لیں گے, نہ تو کسی کے محتاج ہوں گے اور نہ ہی آپ کا وقت ضائع ہوگا. تھوڑے سے تھوڑے وقت میں بہت کچھ حاصل کر لیں گے. اگر بے نظم زندگی ہے تو پھر نتیجہ وہی ہے کہ سارا دن مصروف رہو گے, نتیجہ کچھ بھی نہیں ملے گا. تھینک یو تیمور بھائی, آپ کا بہت شکریہ جی. سر ہمارے اگلے ایڈوائزر ہیں محمد عارف صاحب ہیں یہاں پر, اور وہ SVL ایڈوائزر ہیں ڈپارٹمنٹ آف سافٹ ویئر انجینئرنگ کے. عارف بھائی کیسی طبیعت ہے آپ کی, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ انعام صاحب ہیں, سوری وی ہیو گاٹ انعام صاحب ہے. جی انعام بھائی, کلب ایڈوائزر ڈپارٹمنٹ آف ایویشن مینجمنٹ سر ہیں. جی انعام بھائی آپ کا سوال. جی بہت شکریہ آصف صاحب, اور السلام علیکم علامہ صاحب. خیریت دریافت کرتا ہوں, امید کرتے ہیں آپ ٹھیک ہوں گے. ہمارا آج کا ٹاپک ویسے ہی بہت زیادہ ہے کہ ڈپریشن سے ریلیٹڈ, اور بہت اچھا ٹاپک چوز کیا گیا. ہم نے دیکھا ہے اور ہم نے اپنے دینی تعلیمات میں بھی پڑھا کہ اسلام میں مایوسی حرام ہے, اور آج کل کے دور میں ماڈرنائزیشن اور ٹیکنالوجی کے باوجود ہمارا نوجوان نا امید کیوں ہے؟ نا امیدی کی وجہ صرف یہی ہے اس کی کہ ایک تو یہ ہے کہ ہم نے اس کی تربیت نہیں کی. ڈگریاں بانٹ دی ہم نے, تربیت نہیں کی. جب تربیت نہیں ہوگی تو مایوسی پیدا ہوگی اور بے جا توقعات وابستہ ہوں گی. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے لقد کان لکم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوۃ حسنہ, اللہ نے کہا کہ میرے رسول کے اسوہ حسنہ پہ چلو, اس کو چھوڑ کر اپنے یورپ کا اسوہ سامنے رکھ لیا, اور وہ بھی صحیح طرح سے نہیں رکھا. جو چیزیں سامنے رکھنے کی تھیں اگر وہ اغیار کے پاس بھی ہے, جس سے رسول خدا اور مولا علیہ السلام فرماتے ہیں الحکمت ضالۃ المومن, حکمت تو مومن کی گمشدہ میراث ہے. دنائی, اچھی باتیں, اچھی چیزیں مومن کی گمشدہ, جہاں سے جس وقت ملے لے لو. ہم یورپ سے رسم و روایت تو لے رہے ہیں, وہ تو حکمرانوں نے اس راستے پہ ڈال دیا کہ یہ اپنے ان عیاشی کے سامان میں مصروف ہو جائے, ہمیں نہ پوچھے. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ترقی کا راز ہے. نہیں, یہ ترقی کا راز نہیں ہے. مجھے اتفاق ہوا کہ میں نے ناروے میں جا کر ان کا آئین دیکھا. دوستوں نے کہا ایک مولوی آئین پوچھ رہا ہے ہم سے, یہ کیا بات ہے؟ میں نے وہ دیکھنا چاہتا ہوں. جی, ہم اسلام کا نام لیتے ہوئے شرم محسوس کرتے ہیں.
मुसलमान कहलाते हुए एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं। जब मैंने उनका आइन उठाया और पहली शेख उनके सामने पहली दफ़ा आर्टिकल पढ़ के सुनाया कि देखो इनका 100 साल पहले आइन लिखा गया है, 100 साल से भी ज़्यादा पहले, और उसमें ये लिखा हुआ है कि इसका दीन जो है वो मसीहियत होगा। देखो वो इसमें फ़ख्र करते, अमल करें या ना करें। और हमने अगर आइन में लिख दिया कुरान और सुन्नत के मुताबिक होगा, हम शर्म महसूस करते हैं मुसलमान होते हुए भी नहीं। फिर वो पता चला कि 112 आदमियों की कैबिनेट बनाई गई थी, आइन खत्म हो चुका था, तो उनका बादशाह भी नहीं था, कत्ल गारत अरूज पर थी। पड़ोसियों से, स्वीडन वालों से उन्होंने उधार लिया बादशाह कि तेरा काम है यहाँ बैठ जाओ और हमारी निगरानी करो। 112 की पार्लियामेंट बनी जनाब, उनको वहां कैद कर देगा एक किस्म का, उस वक्त यहाँ से निकलोगे जब तक आइन नहीं बनेगा। ये बात हैरानगी की थी कि उन आइन बनाने वालों में एक साहब जो है वो अंगूठा लगाने वाले थे, जो इस बात की दलील थी कि खाली लिखना पढ़ना जानना कोई बड़ी बात नहीं है, असल अक्ल शऊर है, इल्म है। लिहाजा बुजुर्गों की के तजर्बात से फायदा उठाना चाहिए। मौला अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जिन चीज़ों में मैं तजर्बा कर चुका हूँ उसमें दोबारा तजर्बा करके वक्त ज़ाया ना करो। मैं इन बच्चों से ये कहूँगा कि तुम्हारे उस्ताद तजर्बात की मुख्तलिफ भट्टियों से कुंदन बन के यहाँ तक पहुँचे हैं। तुम्हारे माँ बाप अपनी ज़िंदगी के रास्ते मुतय्यन करने में उन मेमारों से रहनुमाई लीजिए, मशवरा लीजिए, वो आपके मुखलिस हैं। किसी उस्ताद का शागिर्द जो है वो किसी बड़े मकाम पे जाएगा तो वो फख्र करेगा, वो कतन अपना इल्म तुम्हें देने में कंजूसी नहीं बरतेगा। तो लिहाजा बुजुर्गों की राय को तरजीह दीजिए। इल्म सिर्फ इस चीज़ का नाम नहीं है, इल्म सोसाइटी का तजर्बे का नाम है। एक छोटी सी मिसाल देता जाऊँ, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर पूरी कायनात में कोई अक्लमंद नहीं है, लेकिन हज़रत उम्मुल मोमिनीन जनाब खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने जब शादी की पेशकश की तो कहा कि पहले मैं अपने चचाओं से पूछ लो। अपने चचाओं के पास गया, जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम, मशवरा किया। जनाब की फूफी जनाब सफिया ने कहा कि पहले मैं जाके देख के आती हूँ। तो ये अमल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दलील है कि जिंदगी का अहम तरीन फैसला करने के लिए सैयदुर रसूल खातमुल अंबिया, कायनात में जिनसे बढ़कर कोई भी नहीं है अफजल बरतर, वो भी मशवरा कर रहे हैं अपने माँ बाप से, अपने बुजुर्गों से। अम्रुम शूरा बैनहुम, और ये भी कहा गया कि मोमिन की ये शान है कि आपस में मशवरा करते हैं जिंदगी के अहम तरीन फैसले करने में। आप तालीम के मैदान में कोई आप एक अलग से सब्जेक्ट जो मुतय्यन करना चाहते हैं, उस्ताद से मशवरा कीजिए कि क्या ये मैं शोबा अख्तियार करूं या ना करूं। तो यकीनन इससे जब आपको रहनुमाई मिल जाएगी तो आपके बहुत से फासले खुद ब खुद तय हो जाएंगे और आप मायूसी से निकल आएंगे। बुरे दोस्तों की दोस्ती से बचो, इसलिए कि सांप तो आपको डसेगा तो आपके जिस्म को डसेगा, लेकिन जो बुरा दोस्त है, बुरी सोच वाला है, वो तुम्हारे दिलो दिमाग को तबाह बर्बाद करके रख देगा। किफायत शारी से काम लीजिए, खुद एतमादी पैदा कीजिए। आप कमजोर नहीं है, आप सोसाइटी में नाकारा नहीं है, आप गरीब खानदान से, तो फिर क्या हुआ जी। दुनिया में गरीबों ने हुकूमतें की हैं, कलीलों में इबादी शकुर, अल्लाह फरमाता है मेरे बहुत थोड़े बंदे जो शुक्र बजा लाने वाले हैं। लिहाजा कभी भी अपने दिलो दिमाग पे गुर्बत को, तंगदस्ती को, फक्र को मत मुसल्लत करो। मेहनत करो, मेहनत करो, मेहनत करो। यकीनन तुम भी एक दिन दुनिया के हुक्मरान बनोगे और दुनिया की हुकूमत तुम्हारे पीछे पीछे होंगी। तो कहा गया कि अल उलमा हुक्काम अल्लाह, के दानिश्वर हकीकत में लोगों पर हुक्मरान है। वो ये नहीं देखते कि कौन है, कहाँ से, इल्म है कि नहीं। तो जब इल्म के मैदान में आओगे, एहसास कमतरी से भी निकल जाओगे, सुकून भी मिलेगा और तुम्हारी सोसाइटी है वो भी बहुत अच्छी सोसाइटी हो जाएगी। और लोग तुम्हें जब सलाम करेंगे, इज्जत करेंगे तुम्हारी, तुम्हें तब महसूस होगा कि मेरा मकाम और रुतबा क्या है। सर ये लास्ट है जी सर, हमारे आरिफ साहब इज हियर। आरिफ साहब एसवीएल एडवाइजर हैं सर, डिपार्टमेंट ऑफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के। आरिफ साहब, योर क्वेश्चंस एंड देन वी विल वाइंड अप जी। थैंक यू हजीब साहब फॉर हैविंग मी ऑन बोर्ड। थैंक यू सो मच अलामा साहब, आपकी गुफ्तगू मैंने सुनी, माशाल्लाह मुझे बड़ा मज़ा आया कि आपने एक बड़े अहम टॉपिक को कुरान और हदीस की रोशनी में एक्सप्लेन किया। तो मेरे स्टूडेंट्स ने जो सवाल किए हैं उनमें से मैं पहला सवाल आपसे करता हूँ, ये है कि अदम बर्दाश्त, जी जी, पहला सवाल है अदम बर्दाश्त और ज़हनी तनाव का शिकार नौजवान को बागी बनने से कैसे रोका जा सकता है। और मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है, अच्छा जी सर, मेरा दूसरा सवाल ये है, सॉफ्टवेयर बनाते हैं, सॉफ्टवेयर यानी एक इंतहाई हसास और नाजुक तरीन शोबा है। तो इंसान का दिमाग जो है वो भी एक सॉफ्ट से सॉफ्ट तरीन है, जो फौरी तौर पर यानी एहतराम करो तो खुशी महसूस करता है, उसकी बेहतरामी करो रिसार्ट हो जाता है फौरी तौर पर। तो लिहाजा आपको बच्चों के ज़हनी सॉफ्टवेयर को ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए, उसको
जब बीमारी पैदा होती है ना तो उस बीमारी का इलाज नफ्सियाती इलाज होता है, उसको पैदा करना है। आपने उनको एहसास कमतरी से भी निकालना है, एहसास बर्तरी से भी निकालना है। बेतकल्लुफ जिंदगी, कब तक गर्दन अकड़ा के रखोगे? बिलखर आपको सीधा करना पड़ेगी। कुरान करीम में फरमाया जमीन पर तुम अकड़ के चलते हो, पाँव मार के, क्या जमीन टूट जाएगी, क्या जमीन फट जाएगी? नहीं, उनकी ज़हनी तरबियत कीजिए, ज़हनी सॉफ्टवेयर जो उसको ठीक करने की कोशिश कीजिए। और वो बड़ा नाजुक होता है, थोड़ा सा गलत बटन दब जाए कि पूरी की पूरी आपकी हार्ड डिस्क उड़ जाती है। तो उसके बटनों को संभाल के रखिए कि कैसे कौन सा बटन किस वक्त दबाना है। ऐसे ना हो कि एक अच्छा खासा पढ़ा लिखा नौजवान ज़हीन वो किसी वजह से गलत बटन दब जाने की वजह से दीवाना हो जाए, अक्ल शऊर से भी हाथ धो बैठे। तो आपकी जिम्मेदारी बतौर एक मुरब्बी के, और जो शोबे से आप मुंसलिक हैं, बहुत ही हसास है, बहुत ही हसास है। और तालिब इल्म के बारे में कहा गया वो उसका ज़हन तो एक साफ वर्के की मानद है, साफ जमीन की मानद है। जो चीज़ काश करोगे वही होगी। आपके हाथ में है कि उस पर क्या कुछ काश करना है, आपने क्या कुछ नहीं करना है। आप काश करें जौ और उम्मीद रखें गंदम की, वो तो नहीं हो सकता। बिल्कुल सही जी। आरिफ भाई, थैंक यू दूसरा सवाल सर। आपका, लास्ट क्वेश्चन जी। थैंक यू। मेरा सेकंड क्वेश्चन मेरे स्टूडेंट्स का ये था, क्या इस्लाम डिप्रेशन और दिमागी अमराज के इलाज के लिए कोई हल तजवीज़ करता है? मतलब इसकी रूहानियत के हवाले से कोई ऐसा हल मुमकिन है? देखिए, सबसे अहम तरीन तो खुदावंद मुताल के हुजूर सजदा रेज़ हो जाओ। ख़ास तौर पर माह रमज़ान में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा शाबानिया में इरशाद फरमाया था माह रमज़ान के हवाले से कि अल्लाह के हुजूर लंबे लंबे सजदे करो और अपने पुष्ट पर गुनाहों की गठड़ी को उठा के दूर फेंको। ये ताबीरात हैं जो हमें बताई जा रही हैं। जितना इंसान को सुकून सजदे में मिलता है, और खशियतिल्लाह, दिल में खौफ खुदा पैदा करना है। खशिया के मानी डरना नहीं है, अल्लाह से, अल्लाह की नाफरमानी से बचना है। रोजा हमें सबसे ज्यादा तरबियत यही दे रहा है। भूख लग रही है, प्यास लग रही है, सामने पानी पड़ा है, खाने को पड़ा है, कोई देखने वाला नहीं, हाथ आगे नहीं बढ़ रहा कि अल्लाह देख रहा है। तो वो कि अल्लाह के वजूद पर और उसके हाजिर नाजिर होने पर अमली तौर पर आज हम यानी एक मरहले से गुजर रहे हैं। ये मरहला अगर पूरा साल जारी हो सारी रहे तो इंसान जो है वो यकीन पुरसकून रहेगा। और ये बेजा तवक्कुआत छोड़ दीजिए, आप अपना आइडियल मदीना को बनाइए, अहले बैत को बनाइए, सीरत नबी को बनाइए। जी, दुनिया के अच्छे दानिश्वरों जो हैं उनको जरूर लीजिए, लेकिन याद रखिए, मैं ये दावे के तौर पर नहीं कह रहा, मैंने ये देखी है जाकर चीजें पूरी दुनिया में। यूरोप गया हूँ, मशरक गया हूँ, मगरब गया हूँ, दुनिया की यूनिवर्सिटियां देखी हैं, मैंने वहाँ के अजायब घर देखे हैं, मैंने वहाँ के आसार कदीमा देखे हैं। उनमें मैंने जो चीज मेन चीज देखी है वो यही थी कि वो लोग काम करते थे और फिर उनका अल्लाह पर भरोसा और तवक्कुल होता था। जितने भी इस वक्त जदीद तरक्की के वसाइल हैं उसके बानी मुबानी मुसलमान हैं। अफसोस कि हमने इस्लाम वालों का दरवाजा छोड़ दिया, हमने मदीना तो इल्म छोड़ दिया, बाब मदीना तो इल्म छोड़ दिया और दूसरों पर चले गए। तो वहां पर जो तालीम दी जा रही है आप मुझसे बेहतर जानते हैं, मैं पहले भी इशारा कर चुका हूँ। तो लिहाजा हमारी तालीम का मरकज और महवर गौर व फिक्र होना चाहिए कुरान करीम के हवाले से, सीरत नबी के हवाले से, सीरत मासूमीन के हवाले से। और फिर उन्हें ये सबक देना चाहिए किफायत यारी का। किफायत यारी आपको सुकून में ले जाएगी। और दूसरा जो मौला अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत फरमाई थी जामे मालिक अश्तर को, उसमें यह था कि उसी को तक़वल्ला व नज़्म अमरकुम। एक तो यह है कि अल्लाह के लिए हर काम करो, अल्लाह से जुड़े रहो हर वक्त। और दूसरा ये है कि नज़्म ज़ब्त। और फिर ये शुरू में लिख दिया मिन अब्दुल्ला अमीरुल मोमिनीन इला मालिक, कि ये खत जो है ये अल्लाह के बंदे अमीरुल मोमिनीन की तरफ से मालिक की तरफ है। अमीरुल मोमिनीन अब्दुल्ला का एक बता दिया कि मैं अल्लाह के सामने जवाब दूं, लाजवाब नहीं हूँ। ये हुक्मरान ये ना समझे कि हमसे कोई नहीं पूछेगा। और फिर फरमाया मैं अल्लाह के सामने जवाब दूं और मैं तेरा अमीरुल मोमिनीन, तू मेरे सामने जवाब दे। और फिर आगे फिर फरमाया कि हम सब खुदा रसूल और अवाम के सामने जवाब दे। तो लिहाजा अल्लाह के लिए करना चाहिए, हर काम मुनज़्ज़म करना चाहिए। जब आप नज़्म ज़ब्त से चलेंगे, थोड़े वक्त में बहुत से काम कर लेंगे, सुकून मिलेगा, हौसला मिलेगा। बदनज़्मी का शिकार रहेंगे, वक्त ज़ाया होगा, काम मुकम्मल नहीं होगा, नतीजा ये है कि परेशानी होगी, ज़हनी टेंशन होगी। फिर जब सुबह जाएंगे तो शर्मिंदा होंगे। नहीं, अपना टाइम टेबल, अपने दिन को 4 हिस्सों में तकसीम कर लो। आखिरी बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, अल्लाह का हक अदा करने के लिए इबादत कीजिए, अहल अयाल का हक अदा करने के लिए उनके पास बैठिए, उनके मसाइल सुनिए, उनके साथ छोटी छोटी बातों में मशवरा कीजिए। तीसरी चीज जो है कस्बे माश के लिए अपना वक्त मुकर्रर कीजिए कि इतना टाइम मैंने अपना रोजी रोटी कमानी है।
یہ لازمی. اور چوتھا اپنے دوست احباب کو ٹائم دینا ہے, دوستوں سے بھی ملنا ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, یہ 4 حصوں میں اگر ہم ہر دن کو تقسیم کر کے اپنی زندگی گزارنا چاہیں تو اس سے منظم ترین اور کامیاب ترین زندگی نہیں ہو سکتی. اس سے آپ کو سکون بھی ملے گا, نظم بھی ملے گا, کوئی کام بھی ادھورا نہیں رہے گا. اور اللہ پہ جب بھروسہ کرو گے, اللہ کے لیے کرو گے, ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, کہ اللہ راضی ہو جائے. اور وہ نماز کی صورت میں برائی اور بے حیائی سے جب رک جاؤ تو سمجھو کہ اللہ راضی ہو گیا. اور اگر روزہ جو کہہ رہے کہ متقی بن جاؤ, اللہ کے اوامر پہ عمل کرنے لگ جاؤ, نواہی سے بچنے لگ جاؤ, تو سمجھ لو کہ تمہارا روزہ قبول ہو گیا ہے. تو یقیناً ہم نتیجے کو حاصل کر سکیں گے, سکون ملے گا دنیا میں بھی, آخرت میں بھی, سوسائٹی کو بھی, معاشرے کو بھی. اور معاشرہ سازی جو ہے وہ قوا انفسکم سے شروع ہوتی ہے. قرآن کہتا ہے پہلے اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ, پھر اپنے گھر والوں کو. ہم کہتے ہیں پہلے وہ ٹھیک ہوگا پھر ہم ٹھیک ہوں گے, کبھی بھی ہم ٹھیک نہیں ہوں گے. تو لہٰذا ابھی اسی لمحہ یہ ارادہ کر لو کہ اس لمحے کے بعد کسی کی حق تلفی نہیں کرنی, کسی کا حق نہیں کھانا, کسی کو اذیت نہیں پہنچانی. تو میں سمجھتا ہوں معاشرہ تو 1 سیکنڈ میں ٹھیک ہو سکتا ہے. سر حقوق ادا کرنے, صرف نماز نہ پڑھو, حقوق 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 پہ توجہ دو. یہ حدیث تو موجود ہے کہ روز عرفہ میدان عرفات میں یہ ماہ رمضان آیا گزر گیا, اللہ سارے گناہ معاف فرما دے گا. گناہ معاف فرمائے گا, حقوق معاف نہیں کرے گا جو لوگوں کے غصب کیے ہوئے ہیں. حقوق ادا کرنے کی کوشش کرو. حقوق میرے اوپر حق استاد یہ ہے کہ میں طالب علموں کو پورا وقت دوں. میں 10 منٹ پہلے پیریڈ چھوڑ کے چلا جاؤں, 10 منٹ لیٹ آؤں تو یک تلفی میں نے کی ہے. میں نے ناپ تول میں کمی کر دی ہے, میں نے پڑوسی کی زمین تھوڑی تھوڑی کاٹ کے حق تلفی کر دی ہے. تو میرا ایگریمنٹ اگر 8 گھنٹے کا ہے اپنے کسی آنر کے ساتھ, مالک کے ساتھ, تو مجھے 8 گھنٹے پورے کرنے چاہیے, وگرنہ رزق حرام ہو جائے گا. جی تو ہمیں اپنے طالب علم کو چاہیے کہ اگر پیریڈ آپ کا 35-40 منٹ کا ہے تو پورے 35-40 منٹ پڑھنے کے لیے آئے ہیں, آپ سیکھنے کے لیے آئے ہیں. اپنے ذہن کو استاد کی طرف رکھیے, استاد سے سوال کیجئے, پوچھئے. یہ آپ نے گویا کہ اپنے کان کا, اپنی زبان کا, اپنی آنکھوں کا, اپنے ہاتھ پاؤں کا, اپنے استاد کا حق ادا کر دیا. حقوق کی حفاظت جو ہے یہ انسان کو دنیا میں بہت بڑے مقام اور منصب پہ فائز کرتا ہے. اگر حقوق تلفی شروع کر دو تو اپنی بھی ہوگی, آج میں کسی کی کروں گا کل کوئی میری کرے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں حقوق کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ علامہ محمد حسین اکبر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. آپ کی باتیں ہمارے اسٹوڈنٹس کے نے سنی سر, اور میں نے خود بھی سر بہت سی چیزیں جو ہیں وہ اب آج سے, جس طرح ابھی آپ نے ارشاد فرمایا کہ آج سے چینج کرنی ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ سر آج سے چینج کرنی, میں تو اپنی طرف سے وہ چیز سٹارٹ کر دوں گا. آج کی بات میں نے نہیں کی, ابھی سے کہا ہے. ابھی سے سر ابھی سے چینج کرنے شروع کرتے ہیں تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ سر وہ ہمارا ایک آئیڈیا بن جائے گا. سر آپ کا بہت شکریہ سر. ناظرین اکرام, ہمارا یہ آج لرننگ سپیریئر لائف سٹائل کا دوسرا آج پروگرام تھا, اور ڈاکٹر علامہ محمد حسین اکبر صاحب آج ہمارے مہمان تھے, اور انہوں نے مینٹل ہیلتھ اور ڈپریشن کے اوپر بات کی, جو کہ آج کل بہت زیادہ ہے. ہمیں انہوں نے جو سب سے اچھی جو بات کی, ایک تو اس میں انسان کو برداشت اپنے اندر ضرور لے کر آنی ہے, اور دوسری بات یہ کہ حقوق جو ہے وہ ہم نے ان کی پاسداری ضرور رکھنی ہے, ان کا سوال ہمیشہ ہوگا, اور انہی کے حساب سے اپنے آپ کو دیکھنا ہے. اور تیسری بات جو ہوئی وہ یہ تھی کہ جی آپ کی ایکسپیکٹیشنز جتنی کم سے کم ہوں گی اتنی سب سے زیادہ زندگی آپ کی آسان ہوئے گی. سر نے ایک اور علامہ صاحب نے بھی بات فرمائی کہ کفایت شعری کا اگر آپ عمل اپنی زندگی کے اندر آپ اگر بنا لیتے ہیں, اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں, تو بلیو یو می یہ ڈپریشن اور انگزائٹی آپ کی زندگی سے بالکل بھاگ جائے گی. اور آخر میں جس طرح سب لوگ بات کرتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ اپنا لا لگانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو اپنی سب کمزوریاں, تمام باتیں, سب کچھ بتائی جائیں گی, تو جو اسٹرینتھ آپ ان ودن اپنے اندر محسوس کریں گے وہ کسی انسان کو بتانے کے بعد بالکل بھی وہ محسوس نہیں ہوں گی. علامہ صاحب ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں سر, اور باقی تمام ناظرین کے ساتھ صرف اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ اے میرے رب میرا دل بدل دے, کیونکہ جب ہمارا دل بدلے گا تو انشاءاللہ پاکستان بدلے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک نئے ریلیجس اسکالر کے ساتھ. Till then, goodbye.